السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں, ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. اور اس شخص سے اچھی بات کس کی ہوگی جس نے اللہ کی طرف بلایا اور کہا میں مسلمان ہوں. میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں, دعویٰ ہر مسلمان پر فرض ہے جس کام کے لیے اللہ نے دنیا میں نبیوں کو بھیجا. الحمدللہ پوری دنیا کے 205 سے زیادہ شہروں سے مسلمان بھائی اور بہن آنے والی 19 اور 20 اگست کو لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں گے. کویت کے لوگ بھی اس میں حصہ لینے جا رہے ہیں. ہماری گزارش ہے کہ آپ بھی دین اسلام کی حقانیت کو دنیا میں پھیلانے کے کام میں ہمارا ساتھ دیں. اس دعوت کو ٹھیک طرح سے لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہم نے تربیت کا انتظام کیا ہے. اگر آپ ہمارے ساتھ نہ بھی آ سکے تب بھی اس دعوتی تربیت سے زیادہ فائدہ اٹھائیں اور اس میسج کو لوگوں تک پہنچائیں. تو بغیر کسی انتظار کے ابھی رجسٹر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.